फजर की नमाज कभी नहीं छोड़ेंगे। और प्यारे नबी ने क्यों फरमाया था कि लोग इसकी फजीलत जान लेते तो फजर की नमाज जरूर पढ़ते। इस्लाम में नमाज, रोजा, ज़कात और हज वो इबादत है जिनको अदा करना हर हाल में जरूरी है, और ये सब मिलकर हमारे ईमान को मजबूत बनाते हैं और हमें अल्लाह के करीब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र एहसान खैरियत से हूँ। और इंशाअल्लाह जिस वीडियो पर रिएक्शन देने आ रहे हैं, नूर हदीस चैनल का नाम है। इनका चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। आप लोग इनका चैनल सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो को एंड तक देखिएगा। दोस्तों, आज की वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट है, बड़ी बेहतरीन वीडियो है और हर मुसलमान के लिए बड़ी इबरत वाली वीडियो भी है। दोस्तों, साइंस ने बहुत रिसर्च किया है और ये बताया है कि फ़जर की नमाज यानी कि फ़जर में उठना, सुबह जल्दी उठना कितना फ़ायदेमंद है हर इंसान के लिए, ख़ास करके मुसलमानों के लिए। क्योंकि मुसलमान फ़जर की नमाज़ में उठें उनके लिए कितना फ़ायदेमंद है। सबसे पहली बात तो फ़जर की नमाज़ में रिस्क बढ़ता है। तो जो इंसान फ़जर की नमाज़ पढ़ेगा इंशाअल्लाह उसको रिस्क ज़रूर मिलेगा, क्योंकि रिस्क देने का तो अल्लाह ने वादा किया है, तो रिस्क तो मिलेगा। दूसरी बात, उसके कितने फ़ायदे हैं, कितने बेनिफिट हैं, आइए ऐसा हम जानते हैं इस वीडियो के ज़रिए से। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और जितना हो सके इसको शेयर करिएगा और इस पर अमल करने की पूरी 100% कोशिश ज़रूर करिएगा कि फ़जर की नमाज़ ना छूटे, यानी कि पाँचों टाइम की नमाज़ किसी की भी ना छूटे। हर मुसलमान को ख़ास करके इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए। तो आइए पहले हम इस पूरी वीडियो को एंड तक देखते हैं, फिर उसके बाद इंशाअल्लाह चाहे तो बात करते हैं। साइंटिस्टों ने फजर की नमाज के वक्त बड़ी रिसर्च की है कि सुबह सुबह जागने से क्या होता है। तो उस रिसर्च में जो मालूम हुआ उसे सुनने के बाद आप लोग फजर की नमाज कभी नहीं छोड़ेंगे। और प्यारे नबी ने क्यों फरमाया था कि लोग इसकी फजीलत जान लेते तो फजर की नमाज जरूर पढ़ते। इस्लाम में नमाज, रोजा, ज़कात और हज वो इबादत है जिनको अदा करना हर हाल में जरूरी है, और ये सब मिलकर हमारे ईमान को मजबूत बनाते हैं और हमें अल्लाह के करीब करते हैं। लेकिन जिंदगी के रोजमर्रा के कामों को अल्लाह और उसके रसूल के फरमान के मुताबिक गुजारना इन इबादत के लिए जरूरी है। नमाज इस्लाम के 5 सुतूनों में से एक अहम सुतून और खंबा है। दोस्तों, इस्लाम में इबादत का मतलब सिर्फ नमाज पढ़ना या रोज़ा रखना नहीं है, बल्कि अल्लाह और उसके रसूल के फरमान के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने का नाम इबादत है। जब हम अपने रोज़मर्रा के कामों को, जैसे खाना खाना, ज़रूरत के कामों को करना और दूसरों से अच्छा बर्ताव करना, अल्लाह और उसके रसूल के फरमान के मुताबिक ये करे तो ये सब काम इबादत में शामिल हो जाते हैं। इस्लाम हमें सिखाता है कि हम अपनी ज़िंदगी में हर काम अल्लाह और उसके रसूल के फरमान के मुताबिक करें, ताकि हमारा हर काम इबादत बन जाए। नमाज बदनी इबादतों में सबसे अफजल इबादत है। मुस्लिम और काफिर के दरमियान फ़र्क पैदा करने वाली चीज़ नमाज है। इस्लाम की पहचान नमाज है। ये शैतान के चेहरे को काला करती है, मोमिन के लिए फ़ख्र का बाइस बनती है। नमाज के वक्त इंसान अल्लाह ताला के बहुत करीब होता है। अल्लाह ताला इंसान को सजदा करते वक्त बहुत पसंद फरमाता है। जब इंसान नमाज के लिए तैयार होता है तो जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, और नमाज की जानिब जितने कदम बढ़ाता है उसके उतने गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं, और इतना ही सवाब उसके हक में लिख दिया जाता है। जंग में हो, चाहे दुश्मन की तलवार के साए में, या फिर दुश्मन के डर से अपनी जान बचाकर भाग रहा हो, उस वक्त भी नमाज को कज़ा की सूरत में अदा करना जरूरी और फर्ज है। ये इस्लाम का फरमान है, और नमाज बेशक दोनों जहान की सआदतों का जरिया है। यही वजह है कि कुरान और हदीस में इसकी अदायगी पर बहुत ज़्यादा जोर और नमाज ना पढ़ने पर सख्त सज़ा का जिक्र है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज दीन में इतनी ही अहमियत रखती है जितनी इंसानी जिस्म में सर की है। और दूसरी हदीस में है, जिसने जानबूझकर नमाज छोड़ा उसने कुफ्र किया, यानी उसने ऐसा जुर्म किया जो कुफ्र के करीब है। इस हदीस से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि इस्लाम में नमाज की कितनी अहमियत है। और ये याद रखे, जो चीज़ जितनी अहम और ज़रूरी होती है उसकी अदायगी पर उतना ही ज़्यादा इनाम सवाब मिलता है। और चूंकि नमाज सबसे अहम है, इसीलिए नमाज का इनाम इतना ज़्यादा है कि इंसान सोच भी नहीं सकता। लेकिन 5 वक्त की नमाजों में फजर की नमाज की अहमियत और फजीलत सबसे ज़्यादा है, और इसकी अदायगी पर इनाम और सवाब भी बाकी 4 नमाजों से ज़्यादा है। इसकी वजह यह है कि फजर के वक्त सब लोग नींद में होते हैं और आराम कर रहे होते हैं। लोगों पर गफलत और सुस्ती की चादर तनी हुई होती है। ऐसे वक्त में नरम और गरम आराम दे बिस्तर को छोड़कर अल्लाह की इताअत और मोहब्बत में अल्लाह के हुजूर सजदा करना और नफ्स को इसके लिए राजी करना बहुत मुश्किल काम होता है। जिस नेकी को करने में ज्यादा मेहनत हो
اور نفس اور شیطان سے لڑائی کرنی پڑے، اللہ اس پر زیادہ اجر و ثواب عطا کرتا ہے، چاہے وہ نیکی کتنی ہی چھوٹی کیوں نہ ہو۔ قرآن اور حدیث بتاتے ہیں کہ فجر کی نماز اور اس وقت قرآن پڑھنے کی بہت اہمیت ہے۔ اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ فجر کا وقت اور فجر کی نماز کتنی ضروری ہے۔ احادیث نبوی سے نماز کی اہمیت اور فضیلت و نورانیت کا پتہ چلتا ہے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فجر کی 2 رکعات سنتیں دنیا اور دنیا کی ہر چیز سے افضل ہے۔ سوچو، جب فجر کی سنت نماز کی اتنی زیادہ اہمیت ہے کہ پوری دنیا کی سب نعمتیں اور خزانے اس کے سامنے کچھ بھی نہیں، تو پھر فجر کے فرض کا کیا عالم ہوگا۔ صحیح مسلم کی روایت میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص فجر کی نماز پڑھ لیتا ہے، نماز فجر کا فریضہ ادا کر لیتا ہے، وہ اللہ کی حفاظت میں آ جاتا ہے اور اسے کوئی بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ بخاری و مسلم ہی کی ایک اور روایت میں ہے، جس نے 2 ٹھنڈے وقت کی نماز فجر اور عصر ادا کر لی، وہ جنت میں داخل ہوگا۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر و عصر ادا کر لینے والے کو جنت کی بشارت سنائی۔ ایک اور روایت میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص عشاء کی نماز با جماعت ادا کرے گا، اسے آدھی رات عبادت کرنے کا ثواب ملے گا۔ جو عشاء اور فجر کی نماز با جماعت ادا کرے گا، اس کے لیے پوری رات کے قیام کا ثواب ہوگا۔ فجر کی نماز پڑھنے میں ہم بہت سست اور غافل ہیں اور بہت زیادہ کمزور اور لاپرواہ ہو گئے ہیں۔ چاہے کوئی بھی موسم ہو، باقی 4 نمازوں کے مقابلے میں فجر کی نماز کے وقت لوگوں کی تعداد بہت کم ہوتی ہے۔ یہی حال گھروں میں عورتوں کی نماز فجر کا بھی ہے۔ فجر کی نماز میں اتنی تیاری نہیں ہوتی جتنی باقی 4 نماز میں ہوتی ہے۔ گرمیوں میں راتیں چھوٹی ہونے کا بہانہ اور سردیوں میں سردی کا بہانہ کوئی دلیل نہیں ہے۔ اللہ کے یہاں ہمارے یہ سب بہانے قبول نہیں ہوں گے۔ ہم میں سے بہت سے لوگوں کو ہمیشہ شکایت رہتی ہے کہ ہماری روزی یا گھر میں برکت نہیں ہے، اور ہم کتنا ہی کما لیں پتہ نہیں چلتا کہ سب کہاں چلا جاتا ہے۔ ہر وقت کوئی نہ کوئی پریشانی رہتی ہے، کبھی بیماری تو کبھی کوئی اور تنگی۔ اگر ہم سب مشکلات، پیسے کی کمی اور بے روزگاری کو فجر کی نماز نہ پڑھنے کی وجہ سے دیکھیں تو ہم سمجھ جائیں گے کہ یہ سب مشکلیں اسی وجہ سے ہے کہ ہم فجر کی نماز پڑھنے میں بہت زیادہ سستی، غفلت اور لاپرواہی کرتے ہیں۔ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس بارے میں بہت ساری حدیثیں بتائی ہے۔ ان حدیثوں میں بتایا گیا ہے کہ رزق، خوشی اور ہر چیز کی کافی مقدار فجر کی نماز پڑھنے سے ملتی ہے۔ ایک حدیث کے مطابق ہر صبح فجر کے وقت ایک فرشتہ لوگوں کا رزق لے کر زمین پر آتا ہے، لہٰذا جو دروازہ فجر کے وقت کھلا ہوتا ہے، فرشتہ اس کا رزق دروازے پر رکھ کر چلا جاتا ہے، اور جو دروازہ فجر کے وقت بند ہوتا ہے، فرشتہ اس کا رزق واپس لے کر چلا جاتا ہے۔ اس فرمان نبوی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں فجر کے وقت دروازہ کھلا ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جس گھر کے لوگ صبح فجر کے وقت بیدار ہو کر جاگ کر نماز فجر ادا کرتے ہیں، انہیں ان کا رزق عطا کر دیا جاتا ہے، اور دروازہ بند ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ صبح فجر کی نماز نہ پڑھے اور سوتے رہے، ان کے گھر کی خوشیاں اور برکت کم ہو جاتی ہے، انہیں ان کے رزق سے محروم رکھا جاتا ہے۔ ہم میں سے زیادہ تر لوگ فجر کی نماز اور دوسری نمازیں چھوڑ کر گھر میں خوشی اور برکت کے لیے قرآن پڑھنے، میلاد کی محفلیں کرنے اور قرآن کے تعویذ لٹکانے کی کوششیں کرتے رہتے ہیں۔ یہ تو سچ ہے کہ ان کاموں میں بھی برکت ہوتی ہے، لیکن قرآن پڑھنا، میلاد کی محفل کرنا یا قرآن کے تعویذ لٹکانے سے برکت تب ملتی ہے جب ہم نماز بھی وقت پر پڑھیں۔ ہر قسم کی خوشی اور برکت نماز پڑھنے سے ملتی ہے۔ اللہ کی تمام نعمتوں، برکتوں اور رزق کے دریا نماز کی ادائیگی سے ہی بہتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی یہ کام بھی اہم ہے کہ فجر کے علاوہ بقیہ 4 نمازوں میں بھی خیر اور برکت نماز فجر کی ادائیگی سے ہی ملتی ہے۔ اسی لیے خوشی اور برکت کا آغاز فجر کی نماز پڑھنے سے ہی ہوتا ہے۔ یاد رکھیں، فجر کی نماز نہ پڑھنا اور اس میں سستی کرنا گھر میں بدقسمتی کی شروعات ہو سکتی ہے۔ کبھی آپ نے سوچا کہ اللہ نے ہمیں فجر کے وقت جاگنے کا حکم کیوں دیا؟ کیا فجر کا وقت صرف نماز پڑھنے کا وقت ہے، یا اس وقت میں کوئی خاص راز چھپا ہوا ہے؟ اس راز کو سمجھنے سے پہلے ہمیں نماز کے بارے میں جاننا ضروری ہے، جو ہم پر دن میں 5 مرتبہ پڑھنا فرض کی گئی، اور یہ 5 نمازیں کس طرح فرض ہوئی، اس کے پیچھے بھی ایک شاندار وجہ ہے، اور یہ وجہ سفر معراج کے دوران اس وقت ظاہر ہوئی جب حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اللہ سے ملاقات کے لیے بہت ہی کم وقت میں 7ویں آسمان سے بھی آگے سفر کیا تھا۔ اس رات اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو آسمانوں پر بلایا اور انہیں خاص انعامات دیے۔ اس مبارک سفر میں اللہ تعالیٰ نے اپنے قرب خاص سے نوازا، انبیاء کرام سے ملاقاتیں کروائی، جنت اور جہنم کا مشاہدہ کروایا، اور نیکیوں کے اجر و ثواب اور بروں کے انجام اور عذاب کا نظارہ کروایا۔ اس عظیم سفر میں بہت سے نمازوں سے نوازا گیا۔ جب سفر کے دوران نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو امت کے لیے خاص تحفہ دیا گیا جو نماز تھی، یہ تحفہ قیامت تک انسانوں کو اللہ کے قریب کرنے کے لیے ہے۔ معراج کی رات جب آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو 50 نمازوں کا حکم دیا گیا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے کہنے پر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اللہ سے 50 نمازوں میں نرمی کی درخواست کی، اور ایسا کئی بار ہوا، یہاں تک کہ اللہ نے امت محمدیہ کے لیے دن میں 5 نمازوں کا حکم دیا۔
جس کے بعد بھی پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 5 نمازوں میں بھی کمی کے لیے اللہ کے پاس ایک بار پھر جانے کی صلاح دی، لیکن تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے اپنے رب سے کئی مرتبہ درخواست کر لی، یہاں تک کہ اب مجھے حیا آ گئی ہے اور اب میں راضی ہوں اور اس حکم کو ہر طرح سے تسلیم کرتا ہوں۔ ہر نماز پڑھنا ضروری ہے اور شاید فجر کی نماز آپ کے لیے سب سے مشکل ہو، کیونکہ اس وقت نیند بہت زیادہ ہوتی ہے، لیکن اگر آپ فجر کے وقت کے خاص راز کو سمجھیں گے تو آپ کبھی بھی فجر کی نماز نہیں چھوڑنا چاہیں گے۔ دنیا میں کئی ایسے لوگ ہیں جنہیں سلیپ ڈس آرڈر کی شکایت ہوتی ہے، جس میں وہ ساری رات سو نہیں پاتے، یعنی کہ انہیں نیند نہ آنے کی بیماری ہوتی ہے اور پورا دن جاگ کر کام کر کے رات میں بھی سو نہیں سکتے، تو انسان کو چڑچڑاپن ہوتا ہے۔ ہارٹ اٹیک کا خطرہ ایسے لوگوں میں بڑھ جاتا ہے اور اس کا شکار ہر دوسرا تیسرا انسان ہو رہا ہے، جس کی بڑی وجہ اللہ کے احکامات کو پیچھے چھوڑ کر دنیا کی رنگینیوں کے پیچھے بھاگنا ہے۔ ساری رات جاگنے کے بعد فجر کے قریب کچھ دیر نیند آ جاتی ہے، لیکن وہ نیند جسم کو پرسکون نہیں کرتی ہے، جس کی وجہ سے اکثر لوگ جاگتے اور ہر قسم کی دوائیوں کے استعمال کے باوجود جب سو نہیں پاتے تو وہ اللہ سے یہ سوال ضرور کرتے ہوں گے کہ اے اللہ مجھے نیند کیوں نہیں آتی، آخر کیا وجہ ہے؟ بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو اس کیفیت میں اپنے اندر پیدا ہونے والی اس آواز کو سن پاتے ہوں گے، جس میں ان سے کہا جاتا ہے کہ بستر سے نکلو، نماز پڑھو، اللہ کا ذکر کرو، اور یقین کرے کہ جو لوگ اس آواز کو سن پاتے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں انہیں زندگی میں کبھی بھی سلیپ ڈس آرڈر کی شکایت نہیں ہوگی۔ اس حوالے سے ایک صوفی نظم ہے جسے ایک امریکی کتاب لکھنے والے نے ترجمہ کیا ہے، جس کا عنوان ہے یعنی دوبارہ مت سو جانا۔ صبح کی ٹھنڈی ہوائیں ایک راز لاتی ہے تمہارے لیے، دوبارہ مت سو جانا۔ خود سے پوچھو تم کیا چاہتے ہو، دوبارہ مت سو جانا۔ لوگ دروازے کی چوکھٹ سے آ جا رہے ہیں، جہاں سے 2 دنیائیں ملتی ہے وہ دروازہ گول اور کھلا ہے، دوبارہ مت سو جانا۔ اس نظم میں بیان کردہ دروازہ ہماری دنیا اور اس دوسری دنیا کا ہے جہاں سے فرشتے ہر صبح اور شام کو اترتے ہیں، جن کا ذکر اس حدیث پاک میں ملتا ہے، جس میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رات اور دن میں فرشتوں کی ڈیوٹی بدلتی رہتی ہے، اور فجر اور عصر کی نماز میں ڈیوٹی پر آنے والے فرشتے اور جانے والے فرشتے ایک دوسرے سے ملتے ہیں۔ پھر تمہارے پاس رہنے والے فرشتے جب اوپر چڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے، حالانکہ وہ ان سے بہت زیادہ اپنے بندوں کے بارے میں جانتا ہے، کہ میرے بندوں کو تم نے کس حال میں چھوڑا؟ تو وہ جواب دیتے ہیں کہ ہم نے جب ان کو چھوڑا تو وہ فجر کی نماز پڑھ رہے تھے، اور جب ان کے پاس گئے تب وہ عصر کی نماز پڑھ رہے تھے۔ فجر اور عصر کی نماز کے اوقات میں سونے سے منع کرنے کے پیچھے بھی ایک بڑی وجہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ سائنس کہتی ہے کہ صبح سورج طلوع ہوتے وقت اور شام کو غروب ہونے سے پہلے سونا نہیں چاہیے، کیونکہ صبح کے وقت زمین پر آکسیجن بہت زیادہ مقدار میں ہوتی ہے، جس وقت ماحول تر و تازہ ہوتا ہے، اور یہ آکسیجن آپ کو دن بھر فٹ رکھنے کے لیے انتہائی ضروری ہوتی ہے۔ تو جو اس وقت سو جاتا ہے تو وہ اس تازہ آکسیجن سے محروم رہ جاتا ہے، اور عصر کے وقت زمین پر آکسیجن کی کمی ہو جاتی ہے۔ تو اگر کوئی سو جاتا ہے تو اس کو آکسیجن کی کم مقدار ہی مل پاتی ہے، جس کی وجہ سے جب وہ جاگتا ہے تو اس کے سر میں درد اور طبیعت بوجھل ہو جاتی ہے، اور یہی بڑی وجہ ہے کہ دین اسلام میں ان دونوں اوقات میں سونے سے منع فرمایا گیا۔ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص سورج نکلنے سے پہلے اور سورج ڈوبنے سے پہلے نماز پڑھے وہ کبھی جہنم میں نہیں جائے گا۔ نماز فجر کے بارے میں ایسے بے شمار فضائل اور بھی ہے جن کو ہم نہیں جان سکتے، اگر انسان ان کو جان لے تو کبھی کوتاہی نہ کرے۔ رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر وہ لوگ عشاء اور فجر کی فضیلت کے بارے میں جان لے تو وہ ضرور بالضرور ان نمازوں میں حاضر ہو، چاہے ان کو خود کو گھسیٹتے ہوئے ہی آنا پڑے۔ اب آپ خود اندازہ کیجئے کہ ایک طرف ان دونوں نمازوں کی اتنی فضیلت و اہمیت ہے اور دوسری طرف ان کی ادائیگی میں کتنی سستی اور لاپرواہی بڑھتی جاتی ہے۔ دوستو، یہ 3 کام غور سے سن لیجئے جو آپ کو صبح اٹھ کر نہیں کرنے چاہیے۔ پہلا کام جو آپ کو صبح اٹھ کر نہیں کرنا ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے بغیر ہاتھ منہ دھوئے کوئی چیز کھانی یا پینی نہیں ہے۔ اکثر لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ لوگ بغیر ہاتھ منہ دھوئے چائے پی لیتے ہیں، اور کچھ لوگ جن کو سگریٹ پینے کی عادت ہوتی ہے وہ اٹھنے کے ساتھ ہی سگریٹ لگا لیتے ہیں۔ تو یہ کام ایسا ہے کہ جو کبھی نہیں کرنا چاہیے، اس سے بہت سے نقصانات ہیں۔ آپ کی صحت پر بھی اس کے برے اثرات پڑ سکتے ہیں، اور آپ کی زندگی پر بھی اس کے برے اثرات پڑ سکتے ہیں، اسی لیے آپ کو یہ کام کبھی نہیں کرنا چاہیے۔ اس عادت کو آپ کو آج ہی چھوڑ دینا ہے۔ دوسرا جو کام آپ کو صبح اٹھ کر نہیں کرنا وہ یہ ہے کہ آپ نے صبح اٹھ کر غصہ نہیں کرنا ہے اور نہ ہی لڑائی جھگڑا کرنا ہے۔ اگر ایسا کریں گے تو آپ کا پورا دن خراب گزرے گا، گھر میں نحوست پیدا ہوگی اور گھر کی برکت بھاگ جائے گی۔ اپنے دن کی شروعات ہمیشہ اچھے موڈ کے ساتھ کریں۔ اپنے موڈ کو آپ نے اٹھتے کے ساتھ ہی خراب نہیں کرنا، ایسا کرنا پورے گھر کے ماحول کو خراب کرتا ہے اور پورے گھر کا ماحول ٹینشن میں بدل جاتا ہے۔ ایسے گھر میں برکت اور رحمت نہیں ہوتی، اور جب برکت اور رحمت نہیں ہوگی تو پھر اس گھر میں بے برکتی اور نحوست ہی ہوگی، اور ایسا گھر برباد ہی ہوگا۔ میرے دوستو، ایک اور کام جو آپ کو صبح اٹھ کر نہیں کرنا چاہیے وہ یہ ہے کہ اٹھتے کے ساتھ ہی شیشے میں اپنے آپ کو نہیں دیکھنا چاہیے۔ کچھ لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ صبح اٹھتے کے ساتھ ہی شیشے کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور کچھ لوگ تو سر کے پاس ہی شیشہ لٹکائے ہوتے ہیں اور صبح اٹھ کر شیشہ دیکھتے ہیں۔
तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। ऐसा करना दुरुस्त नहीं है और घर में नहुसत का सबब हो सकता है। बल्कि सुबह उठकर आपको चाहिए कि अपने दोनों हाथों की हथेलियां अपने सामने रखे जैसे दुआ के लिए रखी जाती है और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर उन पर फूंके और अपने चेहरे पर फेर दे। ऐसा करने से आपकी सेहत पर भी और आपके घर के अंदर भी अच्छे असरात पैदा होंगे। साइंस ने भी कुछ ऐसे पॉइंट्स दिखाए हैं जो फजर की नमाज के वक्त और इसके फायदे को समझाने में मदद करते हैं। जब आप फजर की नमाज पढ़ते हैं, आप अपने दिन की शुरुआत करते हैं। साइंस के मुताबिक सुबह का वक्त सबसे ज्यादा प्रोडक्टिव होता है। अगर आप सुबह उठकर कुछ अच्छी एक्टिविटी जैसे एक्सरसाइज या मेडिटेशन करते हैं तो आप अपनी एनर्जी लेवल्स को बढ़ाते हैं। फजर की नमाज में आप अपने दिन का पहला कदम उठाते जाए जो आपको मेंटली और फिजिकली फ्रेश करता है। साइंस के मुताबिक सुबह की पहली रोशनी लेना आपकी सेहत के लिए बहुत फायदेमंद है। सूरज की रोशनी आपके जिस्म को विटामिन डी देती है जो आपकी हड्डियां मजबूत बनाता है, इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है और आपके मूड को भी इम्प्रूव करता है। सुबह का वक्त आपके बॉडी के सर्कैडियन रिदम को भी रेगुलेट करता है जो आपकी नींद और एनर्जी लेवल को कंट्रोल करता है। फजर की नमाज में हम अपने दिल और जहन को अल्लाह की याद में लगाकर अपने दिन की शुरुआत करते हैं। साइंस भी ये कहती है कि मेडिटेशन और माइंडफुलनेस से हमारा दिमाग पूरी तरह से फोकस्ड होता है और स्ट्रेस कम होता है। जब हम फजर के वक्त अल्लाह से दुआ करते हैं तो हमारा दिमाग रिलैक्स होता है और हम अपनी जिंदगी के मसाइल पर बेहतरीन तौर से सोच सकते हैं। फजर की नमाज को अपनी जिंदगी में शामिल करके आप अपनी नींद को बेहतर बना सकते हैं। सुबह जल्दी उठना और फजर की नमाज पढ़ना आपके स्लीप साइकिल को ठीक करता है। ये आपको पूरी नींद लेने में मदद देता है और आप दिन भर ज्यादा एनर्जेटिक और फोकस्ड फील करते हैं। जब आप सुबह उठकर फजर की नमाज पढ़ते हैं तो आप अपने दिमाग को एक नई ताजगी से भर देते हैं। दिमागी तौर पर आप ज्यादा फोकस्ड और शार्प फील करते हैं। ये आपको अपने दिन की चैलेंजेस का सामना करने के लिए ताकत देता है। फजर के वक्त अपने अल्लाह के साथ वक्त गुजारने से अपना मन शांति और क्लैरिटी से भरता है जो दिन भर आपको मदद देता है। तो ये थी कुछ साइंस और फजर की नमाज के बेहतरीन फायदे। फजर ना सिर्फ हमारी रूहानी जिंदगी को बेहतर बनाती है बल्कि ये हमारी जिस्मानी और जहनी सेहत को भी बेहतरीन बनाने में मदद करती है। तो दोस्तों, यह था हमारा एक्शन जो आपने देखा फजर की नमाज पढ़ने के खैर व बरकत बेशुमार। साइंस ने तो खैर प्रूफ किया ही है, लेकिन हमारे प्यारे आका ने ये जो सब कुछ करके बता दिया, दिखा दिया, अपनी उम्मत को एक एक चीज़ बता दी कि अपने इस्लाम में हर चीज़ फ़ायदेमंद है। फजर की नमाज भी, ज़ोहर की नमाज भी, असर की नमाज भी, मगरिब की, इशा की, तहज्जुद की, सब नमाज़ें फ़ायदेमंद हैं। सब नमाज़ें अल्लाह से करीब करती हैं। लेकिन फजर की नमाज क्योंकि वो नींद का मामला होता है, उस वक्त नींद आदमी को बहुत आती है, तो इसलिए फ़जर की नमाज़ ज़्यादा अहमियत रखती है क्योंकि वो उठ नहीं पाता आदमी, क्योंकि वो सोने का मामला होता है। नमाज़ें सब पढ़नी चाहिए 5 टाइम की, लेकिन फ़जर की नमाज़ में रोज़ी रोटी बढ़ती है, इंसान का माइंड एकदम फ्रेश होता है और उसकी नींद सुबह जल्दी उठेगा तो रात को जल्दी सोएगा इंशाअल्लाह मैं चाहता हूँ। तो लेकिन लोग आजकल थोड़ा उल्टा हो गया मामला, देर तक रात को जगते हैं और सुबह देर तक सोते हैं। तो ये मामूल दोस्तों अपना बदल दीजिए और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करके इस पर अमल करने की कोशिश ज़रूर करिएगा कि फ़जर की नमाज़ ज़रूर पढ़ें, 5 टाइम की खुद भी पढ़ें और अपने परिवार वालों को, अपने घर वालों को, अपने दोस्त यार सबको मतलब इसकी दावा ज़रूर दें कि फ़जर की नमाज़ ज़रूर पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह 5 टाइम की नमाज़ भी आप ज़रूर पढ़ेंगे इंशाल्लाह मैं चाहता हूँ। तो उम्मीद है आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको शेयर ज़रूर करिएगा। हम मिलेंगे इंशाल्लाह आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।